تعریف حقیقی شاعر رسول اللہ نے کی ہے قرآن میں، اخلاق عظیمہ کے حامل ہے آپ کلام رحمان مطلوب جسے وہ حب خدا، وہ آپ کے تابع ہو جائے، مطلوب جسے وہ حب خدا راز کو ہم نے پایا ہے ایک آیت آل عمران، تعریف حقیقی شاعر رسول اللہ نے کی ہے قرآن ہے شاعر رسول اللہ نے کی ہے قرآن، دنیا میں اطاعت حاصل ہو، عقبا میں شفاعت کامل ہو، دنیا مقبول ہو یہ ارمان و یقین، اللہ جمال الرحمان میں، تعریف حقیقی شاعر رسول اللہ نے کی ہے قرآن میں، اخلاق